बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ सदीक जान मौजूद हैं। पॉलिटिकल लैंडस्केप पर क्या हो रहा है इस पर सदीक जान से बात करेंगे। सदीक जान साहब, मलिक रियाज कह रहे हैं कि 25-30 साल के राज खोल लें। जो मैं उस पर आता हूँ एक जुमला कह के, कहने का मकसद ये है कि ये जो यहाँ पे बात होती है ना कि हमने मलिक रियाज के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है, भाई पिशावर वाला आपने बंद करवाया, आपने कार्रवाई सिर्फ इसलिए की कि आप उससे इमरान खान के खिलाफ बयान लेना चाहते थे, वरना तो आप और मलिक रियाज तो एक चीज है, आप तो बेनिफिशियरी मलिक रियाज नहीं दे रहा। तो अब आ जाए इस पे, जो मलिक रियाज ने कहा ना मेरे पास 25-30 साल के सबूत हैं, वो इमरान खान के खिलाफ उसने इस्तेमाल होना होता तो वो तो हो गया होता ना। इमरान खान का तो मामला ही नहीं है। इमरान खान, और दूसरी बात एक और है, अगर मलिक रियाज के इमरान खान से कोई मामला थे जिसमें कहा जाता है कि जी अंगूठियां ले ली बुशरा बीबी ने फला फला, वो अंगूठियों वाली बात कहाँ पे है? उसमें फैसले में होनी चाहिए थी ना। जो और कहा जाता है कि बुशरा बीबी ने ये फायदे लिए, कहाँ आपने केस बनाया है बुशरा बीबी पर कि उसने ये फायदे लिए मलिक रियाज से? बात ये है, ये जो मलिक रियाज साहब ने ट्वीट में लिखा है ना कि 25-30 साल के सबूत जो है ना वो मेरे पास हैं, तो रीड माई लिप्स, देखने वाले भी पढ़ लेंगे, जो मैं नहीं कह पा रहा वो भी समझ जाएंगे कि उनका मलिक रियाज साहब किसको कह रहे हैं कि भाईजान। क्योंकि मलिक रियाज साहब जो है वो उनका एक है कि उन्होंने सैकड़ों लोगों को प्लाट दिए हुए हैं, पैसा दिया हुआ है, और एक बात मलिक रियाज साहब की अच्छी है कि उन्होंने जिस को प्लाट दिए ठीक है, ये सिर्फ काम मरीम नवाज को तो नहीं आते ना, वो जो कहती हैं कि मेरे पास इतनी और भी वीडियोस हैं और ये वो सारा कुछ, सर वो तो ये काम नहीं करती ना। मलिक रियाज साहब ने भी बड़े सोफिस्टिकेटेड तरीके से किए हुए हैं, उन्होंने कैमरे शैमरे उस कमरे में लगाए हुए हैं, तो सर वो सारी उनके पास ट्रेल है। और उन्होंने एक, अब आप देखें ना कि ये क्या आपका वक्त आ गया है कि मलिक रियाज आपको मतलब इस हद तक धमकी दे रहा है कि देखें मैं आपको बताऊं, ये जो एक आज खबरें लगी हुई है ना कि मलिक रियाज को वापस लाने के लिए कार्रवाई का आगाज़, ये सब बोगस बातें हैं। यूएई में जितना पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस है, 2-3-4 लोग पिछले 2-2.5 माह में पीटीआई के वहाँ से उठाए गए हैं, जिसका पीटीआई ने नहीं उसको डिस्क्लोज किया, किसी वजह से नहीं किया, और उनको उठाया गया वहाँ से, सिर्फ पाकिस्तान के कहने पर उनको वहाँ से उठा लिया गया। अरशद शरीफ साहब को मामला आपके सामने कि कहा गया कि आप फ़ौरन यहाँ से निकल जाएँ। तो मलिक रियाज साहब को अगर ये लाना चाहें तो यूएई के साथ इतने तल्लुकात हैं कि लाया जा सकता है, लेकिन नहीं लाएंगे। और जो यहाँ पे उनके साथ, ये मलिक रियाज साहब ने ट्वीट क्यों किया? मलिक रियाज को यह है कि पहले ही उनके बैरिटों से यहाँ छेड़छाड़ की गई है, मजीद करेंगे। उन्होंने धमकी दे दी है कि भाईजान आप तगड़े हो जाओ, ऐसी की तैसी, मेरे भी ज़ब्त का पैमाना लबरेज हो गया, अब ज़रा करो। और शायद इसकी एक वजह यह भी है कि मलिक रियाज को भी नज़र आ रहा है कि ये पहले ही फंसे हुए हैं, तो आपको पता है जब कोई गिरा पड़ा होता है ना, तो जो उसका मुखालिफ होता है वो सारे आके ऊपर से। सही। अच्छा, अब ज़ाहिर है कि जो बैनुल-अक़वामी मंजरनामा है उस पर मैं आने वाले चंद घंटों में एक और वीडियो कल सुबह तक जो है वो उसके ऊपर करूँगा, क्योंकि जो जिस पिच से हुकूमत शुरू हुई थी वो पिच आहिस्ता आहिस्ता मेलो होती हुई किस मकाम पर आ गई है डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया के हवाले से, लेकिन वो जुड़ी हुई है हमारे दाखिली सियासी मंजरनामे से भी। सदीक जान साहब ये बताएँ कि तहरीक इंसाफ कह रही है कि हम चौथे राउंड में शिरकत नहीं करेंगे। हुकूमत ने पहले एक ज़राए से खबर चली कि ये फ़ैसला कर लिया है कि चिट्टा जवाब दे देंगे, 9 मई पे कोई कमीशन नहीं बन रहा, और उसके बाद फिर उसके ऊपर एक वजाहत आ गई। फिर अब पता चला कि उसके ऊपर एक ज़ैली कमेटी जो है वो बना दी है जवाब तरतीब देने के लिए। तो अगर तो नहीं बनाना तो फिर तो एक सीधा सीधा जवाब है कि भाई हम जुडिशल कमीशन नहीं बना रहे। ये कमेटी बनना, ये किस चीज़ का वेट एंड सी हो रहा है? और तहरीक इंसाफ का ये फ़ैसला कि हम नहीं बैठेंगे चौथे राउंड के लिए, और 31 जनवरी की डेडलाइन बरकरार है, ये कैसे कनेक्टेड? देखिए सर रकवी साहब, ये मैं वजह बता देता हूँ। इस पे सबसे पहले आपने जो खबर दी थी, अगर आपसे पहले किसी ने दी थी तो मुझे को बता दे तो मैं उनको क्रेडिट दे दूँगा। आपने सबसे पहले कहा था कि 26 नवंबर का जो कुछ हुआ है इंटरनेशनली, उसका डैमेज कंट्रोल करने के लिए और चीज़ों को मज़ीद ख़राबी की तरफ जाने से रोकने के लिए ये मुज़ाकरात का ड्रामा शुरू किया गया, ताकि दुनिया को हम बताएं कि यार आप टेंशन ना लें, हम बैठ गए पीटीआई के साथ, जो ये क्लेम करते हैं कि हमारे बंदों को गोलियाँ लगी हैं। ये हुआ ये है कि जिस दिन आपको पता है लास्ट सेशन हुआ था 16 को मुज़ाकरात का, उसके 2.5-3 घंटे बाद राना सनाउल्लाह साहब ने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी थी इरफान सदीकी साहब के साथ कि भाग जाओ, कोई चक्कर नहीं है, कोई तुम्हें कमीशन नहीं मिलेगा, तुम्हारी ऐसी की तैसी, और रगड़ उगड़ दिया था। और ये के बाद नज़र में कह के प्रेमा फशाई कह के उन्होंने कार्रवाई पूरी डाल दी। अब हुआ क्या है? अच्छा, एक चीज़ मैं इंपॉर्टेंट ऐड कर दूं कि उस मुलाकात के हवाले से मेरी जो मुज़ाकरात में शरीक लोग हैं दोनों साइड से, मल्टीपल लोगों से बात हुई है, वो ये ज़रूर कंफर्म कर रहे हैं कि जिस वक्त तक मुज़ाकरात चल रहे थे, उस कमरे से बाहर नहीं निकले थे, उस वक्त तक हुकूमत की कमेटी में नून लीग में से किसी भी शख्स की ना गुफ्तगू, ना लहजा,
نہ ٹون نہ الفاظ وہ تھے جو پریس کانفرنس میں ہوئے, کچھ درمیان میں تبدیل ہوا. وہ سمپل تھا نا, جب وہ باہر نکلے تو وہ خبر کی واضح طور پہ تصدیق ہو چکی تھی کہ آرمی چیف سے ملاقات ہوئی ہے گوہر صاحب کی, اور علی امین گنڈا پور نے بھی تصدیق کر دی تھی, اور یہ بھی بتا دیا, خان صاحب کا بھی بیان آ گیا, خان کا بھی بیان آ گیا, اور یہ بھی بتا دیا کہ وہاں بات کیا ہوئی ہے. اس کا ریئیکشن تھا, اس خبر کا ریئیکشن تھا دراصل وہ. لیکن اب کل کیا ہوا, فیصلہ وہی ہے, کوئی کمیشن نہیں ملے گا, بھاگ جاؤ, کوئی چکر نہیں ہے, کوئی آسانی نہیں ہے, کوئی سکون نہیں ہے, وہی ساری چیزیں پی ٹی آئی کے ساتھ ہوتی رہیں گی جو پہلے ہو رہی تھیں. کل ہوا یہ کہ جیسے ہی خبر باہر آئی نا تو پھر ان کو عرفان صدیقی کو کہا گیا, آرڈر کیا گیا کہ جا کے اور بیان دو کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, ہم مذاکرات کر رہے ہیں, اور پھر مذاکرات کی تاریخ دی گئی ہے. مسئلہ عیسیٰ نقوی صاحب اس وقت یہ ہے, میں پہلے بھی کہیں پہ یہ بات کر چکا ہوں, عمران خان اوورسیز پاکستانی اور عمران خان کے جو اگریسو سپورٹرز ہیں یا ان کے جو نظریاتی لوگ ہیں جو بالکل مزاحمت کے 100% موڈ میں, وہ سب یہ چاہتے ہیں کہ یہ چیپٹر کلوز ہو جائے مذاکرات کا. عمران خان صاحب کو باہر سے ان کے ایک بہت امپورٹنٹ لیڈر نے یہ پیغام بھجوایا اٹیالہ میں کہ خان صاحب یہ جو مذاکرات والا ڈرامہ شروع ہوا ہے نا, اس کی وجہ سے جو آپ کی ریمیٹنسز والی کال ہے نا وہ افیکٹو نہیں ہو سکی اوورسیز پاکستانیوں میں, کیونکہ اوورسیز پاکستانی جب 24 گھنٹے سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں, ہر جگہ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں, بات چیت ہو رہی ہے اور بڑے مثبت طریقے سے ہو رہے ہیں, اور پھر آپ کے اپنے لیڈرز کے بھی بیانات آ رہے ہیں کہ بڑی پازیٹیو, بڑی یہ وہ سارا کچھ. خان صاحب وہ افیکٹو نہیں ہو سکی جب تک عمران خان کو بتا دیا گیا ہے کہ ان کے باہر کے پارٹی لیڈرز کی جانب سے, آرگنائزرز کی طرف سے, کہ جب تک مذاکرات کا ڈرامہ بند نہیں کرتے آپ کی یہ ریمیٹنسز والی کال افیکٹو نہیں ہو سکتی. نمبر 1. نمبر 2, خان صاحب کو یہ کہا گیا ہے, اور خان صاحب نے خود بھی یہ کہا پارٹی کے کچھ لوگوں کو کہ جماعت جو ملے ان سے, خان صاحب نے کہا کہ ذرا جمع تفریق تو کرو کہ جب سے مذاکرات کی کہانی شروع ہوئی ہے ہم نے کیا کھویا اور کیا پایا, اور حکومت نے کیا کھویا اور کیا پایا. خان کہتا ہے کہ ہم نے کھویا ہی کھویا ہے, حکومت نے پایا ہی پایا ہے. عمران خان کہتے ہیں کہ ہم نے کیا کھویا ہے, وہ کہتے ہیں انٹرنیشنل پریشر کم ہو گیا, اوورسیز پاکستانیوں کا پریشر کم ہو گیا ہے, ان کی نفرت کم ہو گئی ہے. خان کہتا ہے ہمیں تو لاس ہوا ہے, ہمیں تو کوئی فائدہ نہیں ہوا. اب عمران خان یہ چاہتے ہیں اور اوورسیز پاکستانی یہ چاہتے ہیں کہ یہ مذاکرات کا ڈرامہ کلوز ہو. پی ٹی آئی کے اندر جو چابی والے کھلونے ہیں نا وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کا ڈرامہ چلتا رہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان نے کیٹیگوریکل کہا ہے, اور یہ جو کل بیان دلوایا گیا نا عرفان صدیقی سے کہ جا کے کہو فوراً کہ نہیں یہ وہ اس لیے کہا گیا کہ ان کو کسی نے کہا کہ یار تم لوگ پاگل ہو, ادھر ٹرمپ حلف اٹھا رہا ہے, تم ادھر ابھی سے کہہ رہے ہو کہ مذاکرات کا چیپٹر کلوز ہے. وہ کام جو اوورسیز پاکستانیوں نے شاید 1 فروری سے جا کے اس کے بعد کرنا ہے, تم لوگ آج سے چاہتے ہو کہ شروع ہو جائیں. کوئی تو عقل کو ہاتھ مارو. صرف اوورسیز پاکستانیوں کے ریئیکشن کو روکنے کے لیے کل عرفان صدیقی سے بیان دلوایا گیا کہ مذاکرات چل رہے ہیں, بڑے پازیٹیو چل رہے ہیں, بات چیت ہو رہی ہے, ڈسکشن ہو رہی ہے, غور ہو رہا ہے, کچھ بھی نہیں ہے, کوئی کمیشن نہیں بننا, کچھ پی ٹی آئی کو نہیں ملنا. آپ نے دیکھ لیا عدالتوں سے جو کچھ پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے یا ان ججز کے ساتھ ہو رہا ہے جو اپنے حلف سے وفا کرنے والے ہیں. صرف یہ جو مذاکرات کی کہانی حکومت چلانا چاہتی ہے یہ ایک ٹریپ ہے, ٹریک کی بتی ہے, اور وجہ صرف یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانی جو پلان کر کے بیٹھے ہیں کہ انہوں نے 1 فروری کے بعد جو وہ انٹرنیشنل لیول پہ جو عمران خان نے کہا ہے کہ انٹرنیشنلی اس چیز کو لے کے جائیں, ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز, انٹرنیشنل میڈیا, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس, یہ وہ ان ساری چیزوں کو روکنے کے لیے اور ٹائم گین کرنے کے لیے یہ مذاکرات کا ڈرامہ کی خبر دی گئی ہے. اور اس دوران جو خبر یعنی آپ, مجھے نہیں پتا کہ آپ نے اس پہ بات کی نہیں کی, آپ شاید کر چکے ہوں کیونکہ میں کچھ آپ کے ولاگز نہیں دیکھ سکا, کہ پاکستان ظاہر ہے پس پردہ بھی ہر طرح سے کوشش کر رہا ہے ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ معاملات تھوڑے سے, میں نے اس کے اوپر کی ہے کچھ گفتگو جو ہے وہ میں نے ابھی کرنی ہے اس کے. ہاں, اس میں یہ ہے کہ نجم سیٹھی جو ہے آپ کو پتا ہے وہ شریف خاندان کے اور موجودہ نظام کے کتنے قریب ہیں. نجم سیٹھی یہ کہتے ہیں کہ لابنگ فرم ایک ہائر کی گئی ہے اور ایک پی آر فرم ہائر کی گئی ہے, اور بہت تیزی سے پاکستان کوشش کر رہا ہے. اگر ہماری گوٹی فٹ ہو گئی ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ پھر پی ٹی آئی والوں کو لگ پتہ جائے گا. اچھا, اس میں میرے پاس کچھ ایڈیشنل انفارمیشن ہے, وہ میں اس کے لیے پوری علیحدہ سے جو ہے وہ ویڈیو درکار ہے, تو یہاں پر ہم اس گفتگو کو روکتے ہیں اور اگلے 1-2 دن میں صدیق جان کے ساتھ ایک اور نشست کریں گے جس میں یہ جو ابھی عدالتی محاذ کے اوپر بہت ہی حیران کن ڈیولپمنٹ شروع ہو چکی ہیں اس پر بات کریں گے. اور جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے اس وقت امریکہ میں پاکستان کے حوالے سے ایک بہت ہی اہم ایونٹ شروع ہو چکا ہوگا. یہ جب آپ دیکھیں گے وہ اختتام پذیر ہو چکا ہوگا. کیپٹل ہل میں کانگریس میں بریفنگ دی جا رہی ہے پاکستان کے معاملے پر کانگریس مین کو, اور اس کا آفٹر ایفیکٹ وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا. اور یہ جو یہاں پر مذاکرات والا معاملہ ہے, سیاسی معاملات ہیں وہ لنکڈ ہیں, وہاں سے جو نتیجہ آتا ہے پھر جو فزیشنز ہیں
پاکستانی امریکن فزیشنز وہ 2 ملاقاتیں کرنے جا رہے ہیں اگلے 10 دن میں میری انفارمیشن کے مطابق، اور وہ دونوں ملاقاتیں بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور ان کے بعد جو آنے والا سٹیٹمنٹ ہوگا، پھر فروری کے حوالے سے میں بتا چکا ہوں کہ ایک ہائی لیول وزٹ متوقع ہے امریکہ سے پاکستان کا، اور اگر یہ تینوں چیزیں اسی طریقے سے اس ترتیب کے ساتھ ہو جاتی ہیں تو اس صورت میں یہاں پر ایک بہت بڑا پولیٹیکل امپیکٹ آپ کو آتا ہوا دکھائی دے گا، جس پر گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اور صدیق جان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔